رحمت اللہ، مولانا سمیع الحق حقانی شہید رحمت اللہ علیہ کا جنازہ ہو چکا ہے اور اس وقت حد نگاہ تک چاروں طرف لوگوں کا جمع غفیر ہے، بہت کثیر تعداد میں یہاں پہ جو ہے لوگ موجود ہیں۔ یہ اس جانب سامنے جو ہے جنازہ گاہ تھی جہاں پہ جنازہ ہوا حضرت کا، یہ مین جی ٹی روڈ ہے اس وقت جہاں حد نگاہ تک